بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ رب العزت سب سے پہلے کس سے مصافحہ فرمائیں گے؟ حضرت ابی بن کہب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب سے پہلے جس سے حق تعالیٰ مصافحہ فرمائیں گے وہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور وہ سب سے پہلے شخص ہیں جن کو حق تعالیٰ سلام فرمائیں گے، اور وہ سب سے پہلے شخص ہیں جن کے ہاتھ کو اللہ تعالیٰ پکڑیں گے اور جنت میں داخل فرمائیں گے۔ حدیث مبارکہ کا حوالہ بھی ساتھ میں موجود ہے۔ آپ لوگوں نے اس ویڈیو کو آگے لازمی شیئر کرنا ہے، اور ابھی تک اگر زینب ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ۔